اگر اکھ انسان گمان کرے امس نمنمت گیس برائی اخ نیکی چس اگر اکھ انسان امن نمنمت برائن پر نظر تھائے پگہ یہ وقت قیامتس اندر اللہ تعالیٰ برکن حاضر گیسے بیان یہ شخص امس پس اللہ تعالیٰ تائے کیا دلیل کا امن نمنمتن نمنمت امس متعلق گمان کرت بدگمانی سے دلیل ات بارس من تک گھس اللہ تعالیٰ برکن سہ شرمسار اگر ام باوجود انسان ات اکس نیکی اکس جان گمان تھائے سہ تمس مل اجر اجر یعنی اس یہ بدگمانی یہ دین اسلام مز اخ بدترین آمد چیز بیان کرنے جس میں حدیث مبارک تہ بیان بیان کر اتھ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماوان کہ تو اسو بچان گمان نش اچ آمد حدیث اندر گمان مگر چونکہ گمان چھ اتت بدگمانی ہن محکوم اندر تکیازی اس یہ بدگمانی یہ بوڑ گناہ بوڑ اپوز وچ وچھان کہ ابزس متعلق ون حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کہ القذاب لا امتی اپز ون سہ مون امت تہ کی اللہ تعالیٰ فرماو لعنت اللہ علی القاذبین افزرس پہ لعنت اللہ تعالیٰ سن محروم رحمت نش محروم سپدان اور یہ چیز حضور اللہ السلام فرمائے یہ سا گنہ مز افز مز بوڑ اپز سہ کوتا وبال وول چیز آر سہ کوتا تمک اثرات آن تم کتا بر آن انسانس دون انسانن خاطر تہ اور معاشر خاطر تہ لگت مثال وچو اسن یم وقت کس متعلق بد زن وچو گرک سماج لکٹ یونٹ سون گر سون عیال اگر وچو یہ سارے ہند مطلب ہر چونکہ دیات دہنی گرس اندر اگر سن موج مے ستن الگ پاٹ کت کر یوکن نی مے دن کت اور مین خاندارن کر پنہ جائیں گمان بدگمان دپ شاید کور میون نیچو یہ امس مے متعلق ونان اور دلس اندر امس گھا ہش متعلق واحہ یہ بگز پود اور پہ یہ ہش تمے حساب ٹریٹ کر شاید میون میس خاندار سے مے متعلق ون اتھے پہ وچو باعث ورثہ وچو کہ اگر کن وقت بز خاندار پی خاندار ست کر حاجت پہ امس یہ نبر کن نی برابر ہش نا پنہ جائیں مطلب شاید کرنس کیا تامت مین اور پہ یہ امس ہش نش تمہ بڑ بر سلوک کر یوت یوت نیچ وچان کہ واحن چیزن وچان کہ اگر سماجی طور وچو کہ یہ کن وقت کس متعلق کھانا گمان کران ادار کے حوالے کر بہ یہ کہ ادارس منس بہان چند جمع بس پنس محلس مز نان اور مے مے ست مانس ات سوچس سے تعلق تا وول بہت تمہن بڑ خند پیشانی ست گا تم ٹوک کر تمہن دعوت دان کہ ولو نئے کام کرو تھی شمولیت اتنی روزان یہ گمان کہ فلن نفر مانے جماعت ست کی فلن نفر مینس ادارس سے تھان جان امک مان ادار کن جان یہ گمان کی اور امس نیس نا گسان بہ چند جمع کرنے کی امس دن دعوی دن دعوت دن گسان کی اور نتیج نیران یہ محروم گسان ام خیر نش اس خیر جمع کرنے اس خیر پھہلانے بہ درس پنس مالس من مان بدگمانی سر یہ نفر محروم گسان اور وچن آو اور مے پان تجربہ کورمت یم وقت بہت تک تس شخص نش گوس یہ متعلق میس گمان اس ادارک مخالف اور یم وقت تس نش گوس بہ گوس یوتا خوش کہ یہ آوا مے نش اور تم پتہ کور تھت پاٹ بڑ کھل دل سی ادارس خطر تاون کہ بہ گوس شرمند اور امس سی وقت پہ براڈر پرسپیکٹس مز یہ چیز وچو کہ دون جماعتن درمیان دون یہ تنظیمن درمیان دینی تنظیمن درمیان یم وقت اس متعلق غلط گمان روزان اور امس سیا گسان امن دون جماعتن ہند افراد پان بگز روزان اور کن وقت گسان یہ مار پیٹس کن کہ بڑن بڑن فتنن کن گسان پہ یہ بدگمانی ہند یہ چیز اور بڑ بڑ فتن قائم گسان دنیا اندر مگر اس آو ون کہ یہ سو بوڑ اپز ام نش بچو سو تھی گوئے کہ سن کوشش گئی یہ آن کہ گھو ہر اکس متعلق رد گمان تاون وچان کہ اگر اکس نفرس اندر آن نمنمت خوبی اور پتہ آس تمس اخ لکٹ کم عب اور سن نظر امس ات عبس کن پن معیار بنا ام سند عب امس سو تعلق تا کی ہمو نمنمتو خوبیو نش کتا نظر کر پن پان مگر تہ اسلام دعوت کی اسلام دعوت یہ کہ گھو امس ات اکس خوبی پہ امس سے تعلق تاون حسن زن تاون امس ات متعلق چونکہ مسلمان سن عزت اللہ تعالیٰ نزدیک تر رسول نزدیک واحہ بوڑھ یہ
سنن ابن ماجہ اندر حدیث مبارک کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ساری وائز بوزمن کے خانے کعبہ کن مخاطب فرمو تم کہ اے کعبہ مشچوین بڑی عظمت مشچوین خوشبو پسند مشچوین عظمت پسند مگر قسم چم تس زائد پاک سن یس اندس زاد اتس اندر میون جان چھو تم چانہ خود زیادہ چھ مسلمان سن عزت تم سن مال اور تم سن لحاظ تعظیم چم پسند تم سن حرمت چم پسند گو کہ اکس مسلمان سن معمولی چیزوں پر تمس متعلق غلط گمان پود کرن اور پتہ اس غلط گمان اس میں عرض کور کہ یہ پتہ انسان پانس تام تھا کہ کس کن وقت گو انسان شو بشر کن وقت گو انسان دلس اندر کہ گمان پود ہلک سے کہ مے دت فلن اس نفرس دمہ بہ پونس خبر اما کھیے خبر اما کر میں یہ گزت پود ات پٹھ چھن تیوتا مواخذ کی مگر پت ات حدس تانی گمان واتناون کہ پت ایم سن اوب چینی کریں کہ ایم سن پت بدنمی کریں یہ بوڑ بار اپوز آسان اور یہ اکس بزرگ سن قول چھ کران نز کتاب نظر شامل کہ دپان چھ اگر اک انسان گمان کرے امس نم نمت یہ برائی اخ نیکی چس اگر اک انسان امن نم نمت برائی پر نظر تھائے پگہ یہ وقت قیامت اندر اللہ تعالیٰ برکن حاضر گیسے بیان یہ شخص امس پس اللہ تعالیٰ تائید کیا دلیل کا امن نم نمت نم نمت امس متعلق گمان کرت بد گمانی ٹھیک ہے کان دلیل ات بارس من تب گیس اللہ تعالیٰ برکن سر شرمسار اگر امہ باوجود انسان ات اکس نیکی امس گمان تھائے سہ تمس مل اجر اجر یعنی یہ بالکل آسان چیز اجر کمان کہ انسان کر رت گمان امس شخص متعلق وچان کہ اگر اخ انسان کنس انسانس حاجت گسان کر محلس اندر یا گرس اندر یا ہمسائے گی حاجت انسانس ملنا اس برہ گمان کران اگر ام ہمساین میں فلان چیز نیو پت امس دت میں یہ دن میں واپس کہین تہ اور نتی نیران کہ اس آو ون کہ تم اسو چیز رکاو اخس کہ آمد قرآن پاکس میں ہمک تم اسو یہ چیز رکاو کہ یہ وقت بہ یہ گمان تھیت کہ امس فلان شخص دمہ پن چیز اما کھی پت یہ بدگمانی کے برہ دن برہ پود نتی نیران انسان ام نیکی نش محروم روزان اتھے پہ دنیا اندر مختلف حاجات آسان پان و بدگمانی تھان سم حاجات انسان ہاں پور کر کہ نتی نیران انسان محروم سپدان نیکی نشین ات مجھے ز چیز و کہ انسان اخ پن پان بچائے بدگمانی نش اور بیش بیا چیز حدیث ثابت کہ انسان گھس نا موقع تہ دن کی بدگمانی پود گھن یعنی اس گھ سون گھس طریقہ کار یہ آن کہ گھو نا بگیسٹ موقع دن بدگمانی پود کرنش کی گھو پن پان تر پاٹھ واضح تاؤن تر پاٹھ تاؤن کہ بیاہ گھس اس متعلق بدگمان گھن کی یت متعلق یس بخاری شریف اندر حدیث مبارک ساری وائز بوزمت کہ اک وقت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آسان محسام کس اخری عشر اندر مسجد اندر اعتکاف کران اور امن نش ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا یوان امن نش ملاقات باپت اور یہ وقت ام نیران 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 حضور اللہ سان دروازہ تان گسان مسجد پاک اس امن سی اور یور انصاری صحابی زیوان ام شی سلام کران حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم واپس سلام دن پچھ من فرما حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اے صحابو اشمین یازی اشمین زوجہ حضرت صفیہ ہم عرض کر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھی فرمان یہ کہ اس گھا تہ متعلق بدگمنی نوز بلّہ کان وقت نا ات پہ انسانس اندر خون دوران رگن مز اتھے پہ شیطان تہ انسانس رگن اندر دوران کہ ہکان بدگمنی پود گھت توے کور میں تہ کہ یہ مین یہ چونکہ امہ بدگمنی نش بچنے خاطر انسانس اکوئی چیز کہ انسان سوچ کہ ات پہ پگہ قیامت دہ مان بدنی اعمال متعلق مان ظہری اعمال متعلق پگہ اللہ تعالیٰ مواخذ کر پرس کہ چانو اتو کیا کور چانو کنو کیا کور چانو وچھو کیا وچ اتھے پہ آس پگہ سانس یہ اس روحانی چیز اسے بیر اندرونی چیز یعنی سن گمان سن سوچ پگہ پرس قیامت مز اور سان سوچن اندر سان گمان اندر یہ بوڑ بار اخ چیز کہ اگر اس دلس اندر بدگمانی آس پان پود کس متعلق تک متعلق تہ پگہ خدا برہ کن جواب دہی اور یہ اگر انسان جذبہ تھائے ہمیشہ کہ مان سوچن متعلق تہ پرس اللہ تعالیٰ تیل کر انسان ہمیشہ بہترین سوچ پانس اندر پود کرنے کوشش اللہ تعالیٰ دین توفیق عمل کرنے